بھائی لارگ مبارک اذا پلٹ کو السلام علیکم اذا پلٹ کو کھڑو دو لبیک اللهم لبیک لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك السلام عليكم سبھی حضرت کے لیے ہم دعا کر کے اور اتے سرکشت تھے ادھر پہنچنا ادھر پہنچنے کے بعد وہ سب ہم کو دعا کرنے کے لیے ہم سماج کے لیے ہم سمودائے کے لیے ہم اس راج کے لیے ہم دیش کے لیے السلام عليكم كون ابھی تک نہیں جا رہے ہیں ہم بھی نہیں جائے اگلے سال اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اوقات ملنے کی رضا دعا کریں گے السلام علیکم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة